بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو، پاکستان میں ہونڈا بائکس جن کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں، اگر ہم آج کی قیمتوں کے بارے میں بات کریں تو سی ڈی 70 تقریباً 98,000 روپے پہنچ چکا ہے، اور اگر ہم بات کریں سی ڈی ڈریم کے بارے میں تو وہ 1,04,000 روپے پہنچ چکا ہے، اور اگر ہم 125 سی بی کی بات کریں تو وہ تقریباً ہمیں 1.5 لاکھ روپے میں مل رہا ہے۔ وائی بی آر کی بات کریں تو اس کا جو ٹاپ ویریئنٹ ہے وہ 2,32,000 روپے اس کی پرائسز پہنچ چکی ہیں۔ تو اس سلسلے میں کیا کیا جائے کہ غریب آدمی بھی اپنی پسند کی بائک خرید سکے، اس سلسلے میں ہمارے ساتھ جو بہترین قسم کی معلومات شیئر کی گئی ہیں سلک بینک کی طرف سے، ان کا کہنا ہے کہ جو لوگ بھی سلک بینک کا کریڈٹ کارڈ رکھتے ہیں وہ لوگ 2 سال کی انسٹالمنٹ پہ ہونڈا کی کوئی بھی بائک خرید سکتے ہیں بنا کسی مارک اپ کے۔ مطلب آپ کی جتنی ٹوٹل اماؤنٹ ہوگی وہ تمام کی تمام 2 سال پہ ڈیوائیڈ ہوگی، 24 قسطیں اس کی بنے گی، کسی بھی قسم کا اوپر آپ سے منافع نہیں لیا جائے گا۔ فرض کریں اگر ہماری سی ڈی 70 جو کہ آج کل 98,000 روپے میں آ رہی ہے وہ اگر ہم 2 سال کی قسطوں پہ خریدتے ہیں تو اس کی جو ہمیں انسٹالمنٹ پڑے گی وہ تقریباً 4,000 روپے پڑے گی 2 سال پہ۔ اگر تھوڑی بہت پروسیسنگ فیس اگر ہم ڈال لیں تقریباً 2,000 روپے ان کی پروسیسنگ فیس ہوگی، 1,00,000 روپیہ کر لیں تو آپ کو تقریباً یہ 2,500-4,500 یا آپ کو تقریباً 4,200 روپے پر منتھ کے حساب سے انسٹالمنٹ ادا کرنی پڑے گی۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں 125 کے بارے میں تو وہ 1.5 لاکھ کا ہے، اس کو بھی اگر آپ 24 مہینوں پہ ڈیوائیڈ کر لیں تو اس کے بھی تقریباً جو انسٹالمنٹ بنے گی وہ کچھ اس طرح ہوگی، آپ کو 6,250 روپے پر منتھ کے حساب سے انسٹالمنٹ دینی پڑے گی۔ اگر ہم وائی بی آر کی بات کریں اور اس کا انسٹالمنٹ پلان دیکھیں تو وہ 1,00,000 تو وہ تقریباً 2,32,000 روپے میں آج کل پاکستان میں موجود ہے۔ اگر ہم اس کے 2 سال پہ انسٹالمنٹ دیکھیں تو تقریباً 9,666 روپے، تقریباً 10,000 روپے اس کا انسٹالمنٹ پلان بنے گا جو کہ ہر منتھ آپ کو ادا کرنی پڑے گی۔ تو اس کے لیے آپ کو کرنا اتنا ہے کہ سلک بینک کا کریڈٹ کارڈ حاصل کرنا ہوگا، اس کے لیے آپ کو کسی بھی سلک بینک کی ہیلپ لائن پہ یا سلک بینک میں جا کے وزٹ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کال بھی کر لیں تو ان کا جو نمائندہ ہے وہ آپ کے ساتھ خود رابطہ کرے گا اور آپ سے جتنی ضروری معلومات ہیں وہ آپ سے لے کے آپ کو سلک بینک کا کریڈٹ کارڈ مل جائے۔ سلک بینک کی ہیلپ لائن ہر جگہ موجود ہوتی ہے، آپ انٹرنیٹ سے بھی چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جو ڈاکومنٹس ہوں گے، اگر آپ سیلریڈ پرسن ہیں تو آپ کو اپنے اکاؤنٹ کی 6 مہینے کی بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے ہوگی، یا لاسٹ سیلری کی جو بینک اسٹیٹمنٹ ہے وہ آپ کو جمع کروانی پڑے گی، آئی ڈی کارڈ کی کاپی دینی پڑے گی، اور اس کے علاوہ آپ کو اپنے سگنیچر دینے پڑیں گے ان کے فارم پہ، ان کا نمائندہ آپ کے پاس خود آ جائے گا۔ تو یہ ایک بڑی زبردست آفر ہے، کوئی بھی ہونڈا کی بائک اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں سلک بینک سے 2 سال پہ بنا کسی انٹرسٹ کے تو آپ خرید سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ مزید سلک بینک میں وزٹ کر سکتے ہیں اور تمام تر معلومات لے سکتے ہیں۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ